أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، آج ہم انشاءاللہ تعالی ثنا پڑھنا سیکھیں گے تاکہ ہماری نماز اچھی ہو سکے. بہت سے لوگ ثنا میں غلطیاں کر لیتے ہیں، تو آج ہم اس کو اچھی طرح سے سیکھیں گے. آپ نے اس کو اچھی طرح سے سننا ہے اور یاد کرنا ہے. تو آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.